अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शाहिद खाकान अब्बासी ने शहबाज शरीफ की लूली लंगड़ी हुकूमत के बारे में बड़ा बेहतरीन तबसरा किया और बताया कि जिस तरह से शहबाज शरीफ इस मुल्क पर मुसल्लत हुआ है, ये ओहदों के मजे तो लूट सकता है लेकिन इसने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। आइए पहले शाहिद खाकान अब्बासी की गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। अब ये बात जो है, चूंकि मेरे प्रोग्राम में इससे पहले राना सनाउल्लाह साहब आए थे और बड़ी उन्होंने हैरानकुन बात कर दी। मैंने उनसे पोषण नकवी के हवाले से सवाल किया कि जनाब वो वज़ीर दाखिला लग गए, उनको सेनेटर बनवाया गया, आपको भी तो बनवाया जा सकता था, आप भले इलेक्शन हार गए मगर आपको सेनेटरशिप दे के आपको वज़ीर दाखिला बना सकते थे। उन्होंने जवाब दिया कि अभी शुक्र करें वो वज़ीर दाखिला लगे हैं, उनकी मर्जी उनकी चाहत वो वज़ीर आज़म भी लग सकते हैं। मतलब उन्होंने तंज किया। आपको वाकई लगता है कि शहबाज शरीफ इज द वन हु इज कॉलिंग द शॉट्स? मरकज में वाकई शहबाज शरीफ की हुकूमत है? क्योंकि जो चॉइस है ना वज़ीर दाखिला की, वज़ीर खजाना की, ये बहुत बड़ा तासुर मिलता है कि एक कठपुतली हुकूमत। क्या वाकई ऐसा है सर? देखिए, राना सनाउल्लाह साहब मेरे भाई हैं, मैं उनकी बड़ी कदर करता हूँ। उन्होंने, आपने सवाल पूछा, उन्होंने अपनी राय का बरबला इजहार कर दिया कि जो उनके दिल में था या उनकी सोच थी उन्होंने इजहार कर दिया। आज साहब के पास ये, वो शहबाज साहब ये समझते हैं कि उनकी हुकूमत में मुदाखलत हो रही है, वज़रा उनकी मर्जी के बगैर बनाए जा रहे हैं, तो फिर मेरा उनको मशवरा होगा कि इस्तीफा दे दे और घर आ जाए। आप क्या समझते हैं? क्योंकि मैं ये समझता हूं कि अगर मैं उस ओहदे पर हूं और मुझे जो बाद में सब कहते हैं मुझे चलने नहीं दिया गया, अगर आपको चलने नहीं दिया जा रहा तो इस्तीफा दे और घर आ जाए। वहां पे कोई जबरदस्ती किसी ने आपको जेल में तो नहीं रखा हुआ ना कि तुमने इक़्तिदार जरूर करना है, तुमने वज़ीर आज़म जरूर रहना है। अगर आप नहीं कंट्रीब्यूट कर सकते, मसाइल हल नहीं कर सकते, छोड़ दें फिर इन ओहदों को। यहाँ तो हुकूमत खुद अपनी अपोजिशन कर रही है। अच्छा, जो हुकूमत कमेटियां ना बना सके, जिसके आप कह रहे हैं वज़रा के बारे में शक को उन्होंने लगाए नहीं है। जब भी कोई नई सियासी जमात आती है वो पनप नहीं पाती है, वो अपना मार्क बिठा नहीं पाती है। मैं IPP की मिसाल लेता हूँ, उन्होंने भी इसी सोच का मुजाहरा किया था कि हम जनाब नए लोगों को लेकर आएंगे और फिर जो अच्छे लोग हैं पार्टी में से वो लेकर आएंगे। देखिए, जो सियासी जमातें, जो आप सियासी जमात कह रहे हैं, वो मैंने कहा एक मकसद के लिए आती है ना। वो इलेक्शन से पहले आती हैं कि चंद लोग इकट्ठा करके एक फोटो दिया जाता है अखबार में कि जनाब ये सियासी जमात बन गई है। आपने IPP की बात की, तो IPP का पहला फोटो था जिसके अंदर 30-40 लोग बैठे हुए थे, वही उसकी नाकामी वहीं पर यहाँ थी। अच्छा, वो कैसे सर? कि आपने लोगों को जोड़कर वहां पर बैठा दिया है कि ये सियासी जमात बन गई है। सियासी जमात सोच और फिक्र का नाम होता है, वो कुर्सियों के असूल का नाम नहीं होता कि हम यहाँ चंद लोगों को बैठा देंगे, इनको हम सपोर्ट कर देंगे और ये चंद सीटें कर ले लेंगे और मुल्क में सियासी जमात बन जाएगी। तो हमारी जो कोशिश है वो मुल्क के मसाइल के हल के लिए है। एक नई सोच, एक नई फिक्र की बात है। तो हमने जमात को ग्रो करना है। हम पहले दिन 50 आदमी बिठा सकते हैं, इसमें कोई शुबा नहीं है। इलेक्टेबल भी आ जाएंगे और लोग भी आ जाएंगे, लेकिन हमने जमात ऐसी बनानी है जो लोगों को नजर आए कि ये वो लोग हैं जो मुल्क का दर्द रखते हैं, जो कुर्सी के असूल की सियासत नहीं करते, जो इंटेग्रिटी वाले लोग हैं, जो तजर्बे वाले लोग हैं, जो काबिलियत रखते हैं, सलाहियत रखते हैं। ऐसे लोग जब आपको नजर आएंगे तो पार्टीज खुद ही ग्रो करती हैं। अच्छा भाई साहब, अगेन मैं कुछ रियलिटीज हैं उनको मैं फरामोश नहीं कर पा रहा हूँ, ना चाहते हुए भी नहीं कर पा रहा हूँ। हमारे मुल्क में एस्टैब्लिशमेंट एक रियलिटी है, एस्टैब्लिशमेंट की बैसाखी एक रियलिटी है। देखिए, जमात ऑर्गेनिक की होती है। जब आप बैसाखी की बात करते हैं, किसी किस्म की बैसाखी हो, तो आप ये इस बात के इतराफ कर रहे हैं कि मेरे अंदर सलाहियत नहीं है, मेरे अंदर कैपेसिटी नहीं है, मेरे अंदर तजर्बा नहीं है, मैं उस कुर्सी के असूल के लिए कोई बैसाखी इस्तेमाल करके वहां जाऊंगा, तो फिर आप कुछ कर नहीं पाएंगे। शायद आपको वो कुर्सियां मिल जाएं। और आज आपके सामने एक हुकूमत है जो कुर्सियां तो हासिल कर चुकी है, लेकिन परफॉर्मेंस में बहुत मुश्किल आएगी। इसलिए आपको ये एक बैलेंस, जैसे हम कहेंगे, ये आपको क्रिएट करना होगा कि आपको अपने वो कुर्सियां इन्होंने मेरिट पे हासिल की हैं, आपको यकीन है सर? मैं यही बैसाखियों से की है ना। अच्छा, सही। मैं क्या कह रहा हूँ? सही। तो जब आप बैसाखियों से जो चीज हासिल करेंगे तो वहीं पे आपका फेलियर हो गया, फिर आप काम नहीं कर सकते, फिर आप कंट्रीब्यूट नहीं कर सकते। तो बैसाखियां तो एक आपकी नाकामी का निशान है। तो पहले अपनी अंदर सलाहियत पैदा करें, आपकी काबिलियत, तजर्बा होना चाहिए। इस्टेब्लिशमेंट जो है वो भी मुल्क की वफादार होती है, वही नेक नीयत होती है, लेकिन एक आइन भी है। आइन के दायरे के अंदर रहकर सब काम करें, मिलकर काम करें। अगर आपने नौकरी करनी हो तो फिर और काम कर लें। सियासत नौकरी नहीं होती, ये आपने लीडरशिप आपको चाहिए होती है। तो लीडरशिप जो होती है किसी की ताबे नहीं होती, एक विजन होती है जिसको आपने इम्प्लीमेंट करना होता है। उस विजन का जो मैंडेट है वो अवाम आपको देते हैं।
یہ طریقہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو نظام بھی آپ بنائیں گے عباسی صاحب وہ فیلئر ہی ہوتا ہے, وہ ناکامی کا سبب بھی بنا ہے. بڑا اچھا وقت گزرا ہے سر. یہ بتائیے گا, میں اب آپ کا یہاں پہ انالیسس سننا چاہ رہا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب خفا ہے اپنی جماعت سے, کیونکہ الیکشن کے بعد ہم نے دیکھا ہے وہ بالکل منظر عام سے بھی غائب رہے, فور فرنٹ پہ بھی نہیں رہے, ان کا چہرہ بھی اترا ہوا تھا جس دن وہ اسمبلی میں آئے. تو میاں صاحب شاید سمجھ چکے ہیں جو کچھ ہوا ہے یہ ایک دھوکہ ہوا ہے ان کے ساتھ واپس بلا کے. میں کسی اس کے بارے میں اس بارے میں کیا سرائی نہیں کرنا چاہتا. پاکستان مسلم لیگ نون جو جماعت ہے اس میں کوئی فیصلہ بھی میاں نواز شریف صاحب کی مرضی کے بغیر ممکن نہیں ہے. سر وہ اپنے آپ کو اس فیصلے سے مستثنا قرار نہیں دے سکتے. سر دیکھیں, نون لیگ چھوڑنے کا فیصلہ جو ہے, نون لیگ چھوڑنے کا فیصلہ آپ کا ہے, میں یہ مانتا ہوں, ٹھیک ہے, میں مثال دے رہا ہوں, یہ فیصلہ آپ کا ہے, لیکن کن مجبوریوں کے تحت آپ نے اپنی پرانی رفاقت کو چھوڑا ہوگا اپنی پرانی جماعت سے, یہ آپ ہی جانتے ہیں, یہ اللہ جانتا ہے. میرا ایک بڑا بنیادی اصول اختلاف ہے جو اقتدار برائے اقتدار کی سیاست سے, ہر قیمت پر کرسیوں کے اصول کی سیاست سے میرا ایک اختلاف ہے. اس بنیاد پر میں نے ایک بڑا سادہ سا رستہ چنا کہ میں نے کہا جی میں الیکشن نہیں لڑوں گا, بات ختم ہو گئی. لیکن یہ تو پھر آپ تسلیم کرتے ہیں نا کہ دیگر جماعتیں بشمول آپ کی سابقہ جماعت نون لیگ وہ اس قابل نہیں رہے ہیں کہ ملک کے مسائل کا حل کر سکیں. یہ اختلاف تو آپ تسلیم کرتے ہیں نا, اتنا اختلاف تو آپ کا ہے ان سے کہ they are not capable. یہ اس پہ میرے اختلاف کی ضرورت نہیں ہے. 16 مہینے کی پی ڈی ایم کی جو سو کالڈ حکومت ہے, جو پی ڈی ایم اس میں کولیشن پارٹنر تھا, وہ بھی آپ کے سامنے ہے. کیا وہ حالات کو بہتر کر سکے؟ تو پھر 6 مہینے کے اندر انہوں نے کون سا تجربہ حاصل کر لیا ہے کہ آج اس سے کم جماعت جو لوگ پی ڈی ایم کے ممبران تھے آج وہ سارے شامل نہیں ہیں, تو وہ جماعت کیسے ملک کے مسائل حل کرے گی؟ کون سی صلاحیت انہوں نے حاصل کی ہے 6 مہینے کے اندر کہ آج وہ بہتری لا سکتے ہیں؟ ناظرین, شاہد خاقان عباسی نے نچوڑ نکال کر رکھ دیا کہ جو حکومت عوام کے مینڈیٹ کے مطابق آتی ہے وہی عوام کے مسائل بھی حل کر سکتی ہے, لیکن جو حکومت چاپلوسی کر کے اور بیساکھیوں کے سہارے پر آتی ہے وہ کبھی بھی کوئی بھی مسائل حل نہیں کر سکتی. اور جو حکومت زبردستی عوام پر تھوپی جاتی ہے, عوام اس حکومت پر کبھی بھی اعتماد نہیں کرتی, اور اس کا الٹیمیٹلی یہی نتیجہ نکلتا ہے کہ امیر امیر سے امیر تر ہوتا چلا جاتا ہے اور غریب غریب تر ہوتا چلا جاتا ہے. اس حکومت میں آنے والے لوگ عہدوں کے مزے تو لوٹتے ہیں لیکن ان کے پاس کوئی بھی اختیار نہیں ہوتا, بالکل ویسے ہی جیسے شہباز شریف بیساکھیوں کے سہارے اور بوٹ پالش کر کے اس ملک کے وزیر اعظم تو بن گئے ہیں لیکن یہ اپنی مرضی سے کوئی بھی فیصلہ نہیں کر سکتے. یہ ایک کٹ پتلی وزیر اعظم ہے. ناظرین, یہ وہی شہباز شریف ہیں جو پی ڈی ایم کی حکومت میں بھی وزیر اعظم رہے اور 16 مہینے کی حکومت میں انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. شاہد خاقان عباسی نے بڑی بہترین بات کی کہ یہ حکومت ایسا کیا کر پائے گی کہ جس سے ملک کے حالات بہتر ہو جائے, کیونکہ جس طرح ملک کی تباہی پی ڈی ایم کی حکومت میں ہوئی, یہ اس پی ڈی ایم کی حکومت سے بھی زیادہ ملک میں تباہی پھیلائے گی, کیونکہ یہ حکومت بالکل ہی بیساکھیوں پہ کھڑی ہے, کیونکہ یہ حکومت پچھلی حکومتوں سے بھی زیادہ کٹ پتلی حکومت ہے. ناظرین, محسن نقوی جس کے بارے میں سبھی جانتے ہیں کہ یہ عوام کا نمائندہ نہیں ہے بلکہ طاقتور لوگوں کا نمائندہ ہے, اور یہ ملک کا وزیر داخلہ ہے, اور اس کے پاس ملک کے وزیر اعظم شہباز شریف سے بھی زیادہ اختیارات ہیں. اس بات کا اعتراف تو رانا ثناء اللہ بھی کر چکے ہیں کہ ان کی مہربانی ہے کہ انہوں نے شہباز شریف وزیر اعظم بنا دیا, ورنہ یہ محسن نقوی کو ہی وزیر اعظم بنا دیتے. ناظرین, یہ حکومت عوام کے مینڈیٹ سے نہیں بنائی گئی بلکہ عوام کا مینڈیٹ چوری کر کے ووٹس پہ ڈاکہ ڈال کر بنائی گئی ہے, تو اس حکومت پر عوام کبھی بھی اعتماد نہیں کرے گی, اور اس حکومت کی اوقات صرف اتنی ہے کہ یہ اپنی مرضی سے کوئی بھی فیصلہ نہیں کر سکتی. لیکن ناظرین, اس ملک میں اب جتنی بھی تباہی ہوگی اس کے ذمہ دار پوری کی پوری نون لیگ کی قیادت ہوگی, کیونکہ انہوں نے ہی عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈال کر زبردستی اس ملک پر مسلط ہوئے ہیں اور عوام کا مینڈیٹ چوری کیا ہے. اب اگر اس ملک کو طاقتور لوگ اور اشرافیہ لوگ چلاتے ہیں تو اس ملک میں جتنی بھی تباہی ہوگی عوام کو کمپرومائز کیا ہے, تو ان سب کی ذمہ داری صرف اور صرف نون لیگ پر عائد ہوگی. ناظرین, نون لیگ کے پلے ویسے بھی کچھ نہیں ہے, انہوں نے صرف اقتدار کی ہوس میں عوام کو کمپرومائز کر دیا ہے, پورے کے پورے ملک کو کمپرومائز کر دیا ہے. جو حکومتیں شہباز شریف کی حکومتوں کی طرح آتی ہیں ان سے کبھی بھی عوام کی خوشحالی کی یا ملک کی خوشحالی کی امید نہیں کی جا سکتی, کیونکہ یہ لوگ عوام کی مرضی کے مطابق ملک پر نہیں آتے. ناظرین, عوام اب اس حکومت سے بالکل مایوس ہو چکی ہے, کیونکہ یہ حکومت پچھلے 16 ماہ میں جو پی ڈی ایم کی حکومت رہی اس میں انہوں نے ملک کی جو تباہی کی ہے, اس کے بعد اب یہ والی حکومت کیا ہی کر لے گی. شاہد خاقان عباسی نے شہباز شریف کو بڑا بہترین مشورہ دیا کہ ابھی بھی وقت ہے, اب وقت جو عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈال کر اس ملک کے وزیر اعظم بنے ہیں اور زبردستی اس ملک پر مسلط ہوئے ہیں, ابھی بھی وقت ہے وہ استعفیٰ دے اور واپس چلے جائیں, اسی میں ملک و قوم کی بھلائی ہے. ناظرین, آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.